بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اسم اعظم اللہ تعالیٰ کے ذاتی اور صفاتی ناموں کا اس انداز میں پڑھنا جو آپ کے نام کے اعداد کے برابر ہوں آپ کے نام کا اسم اعظم کہلاتا ہے۔ آپ کے اسم اعظم میں اللہ تعالیٰ کے ناموں کی تعداد ایک دو یا تین یا اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ اپنے نام کا اسم اعظم پڑھنے کے فائدے بے شمار ہیں، میں اور آپ اس بات کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ آپ اپنے نام کے اسم اعظم کے ذریعے رزق، مال و دولت، اپنا گھر، پریشانیوں کا خاتمہ، دین اور دنیا کی ہر نعمت حاصل کر سکتے ہیں۔ اسم اعظم کو روزانہ دن میں ایک بار بتائی گئی تعداد کے مطابق پڑھیں۔ اسم اعظم فجر یا مغرب کی نماز کے بعد پڑھیں یا کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ اسم اعظم بوضو اور مکمل یقین کے ساتھ پڑھنا ہے اور دعا مانگنی ہے۔ اپنے نام کا اسم اعظم جاننے کے لیے اپنا پورا نام کومنٹ کریں، انشاءاللہ جلد آپ کے نام کا اسم اعظم اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ مزید وظائف روزمرہ کی ضروریات کے لحاظ سے بھی اب جلد اپلوڈ کیے جائیں گے، لہذا ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ آج کا اسم اعظم مشکور نام کا ہے۔ مشکور نام کے اعداد 566 ہیں۔ 566 کے برابر اعداد والے اللہ پاک کے مبارک نام یا وکیلو یا متینو ہیں، جو مشکور نام کے لیے اسم اعظم ہیں۔ اسم اعظم کو پڑھنے کی تعداد 1132 مرتبہ ہے۔ ثواب کی نیت سے ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔